السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ثنا اللہ سبحانہ و تقدس کے لیے سزاوار ہے، وہی سائنات کا خالق و مالک فرما روا ہے، تمام خزانوں کی چابیاں اسی کے قبضے قدرت میں ہیں. درخت سے کوئی پتا گرنے نہیں پاتا، لیکن اس کا علم اللہ کو ہوتا ہے. بارش کے کتنے قطرات زمین پر گرتے ہیں، اس کا علم اللہ کو ہوتا ہے. زمین اور سمندر میں جتنے قطرات و ذرات ہیں، اس کا علم اللہ کو ہے. اس کی قدرت اتنی عظیم ہے کہ کالے اندھیرے میں کالے پتھر کی چٹان پر چلنے والی کالی جھوٹی کو وہ دیکھتا ہے، اور اس جھوٹی کے چلنے کی آہٹ کو وہ سنتا ہے. وہ بڑا زبردست ہے، حاکم ہے، خالق ہے، مالک ہے، جبار ہے، قہار ہے، ستار ہے، غفار ہے، سبحانہ و قدوس ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. بے پناہ درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. سورہ بنی اسرائیل کی وہ پہلی آیت میں نے پڑھی ہے جو عام طور پہ آپ معراج کے موقع پر پڑھتے سنتے آئے ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ نے سفر معراج کا ذکر کرتے ہوئے پر فرمایا کہ پاک ہے وہ ذات، پاک ہے وہ ذات سبحان الذی اسرا بعبدہ، جو لے گئی اپنے بندے کو من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، مسجد حرام سے مسجد اقصى. الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا، کیا ہے مسجد اقصى؟ اس کا تعارف اللہ رب العزت نے اس آیت میں کرایا ہے کہ اس کے اطراف اللہ تعالی نے بہت سی برکتیں رکھی. باركنا حوله لنريه من اياتنا، اور ہم اپنے بندے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں لے گئے تاکہ اپنی قدرت کی عظیم نشانیاں ان کو دکھا. حضرت کرام، قرآن مجید کی آیت اس بات کی دلالت کرتی ہے کہ بیت المقدس اور مسجد اقصی اللہ تعالی کے نزدیک ایک انتہائی اہم حرم ہے، حرم محترم ہے، حرم شریف ہے. جیسا کعبۃ اللہ حرم شریف ہے، مسجد نبوی اللہ کے نبی کی مسجد حرم ہے، بالکل اسی طرح سے بیت المقدس کی مسجد اقصا بھی حرم محترم ہے، حرم شریف ہے. ایک تو اس کی حرمت یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے معراج کے موقع پر مسجد اقصا میں لے جا کر تمام انبیاء علیہ السلام کو وہاں جمع کر کے آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے پیغمبر اور رسول دنیا میں تشریف لائے تھے، ان سب کو اللہ تعالیٰ نے ایک بار پھر مسجد اقصا میں جمع کیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں ان سب کو نماز پڑھوائی. یہ واقعہ معراج اس بات کا ثبوت ہے کہ مسجد اقصا یہ مسلمانوں کے قابو میں ہونا چاہیے، امت مسلمہ کا ورثہ ہے. ہم تمام پیغمبروں پر ایمان رکھتے ہیں، ہم پیغمبروں پر ایمان رکھنے میں کسی کے درمیان میں تفریق نہیں کرتے. لا نفرق بین احد من رسول، ہم پیغمبروں پر ایمان رکھنے میں کوئی تفریق نہیں کرتے. ہمارا ایمان ہے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک، اور پھر عیسیٰ علیہ السلام سے کے بعد
مسجد اقصا بیت المقدس مسلمانوں کی ہے اور الحمدللہ زمانے دراز سے اس مسجد کے سلسلے میں مسلمانوں یہودیوں عیسائیوں کے درمیان میں کشمکش چلتی رہی. تاریخ تو بہت لمبی ہے, وہ ساری لمبی تاریخ میں گئے لگایا ہے. اس کے لیے ایک سلسلہ لیکچر چاہیے, طویل کتابیں اور مقالے چاہیے اور بہت ڈیٹیل اسٹڈی چاہیے, تب کہیں جا کر مسلمانوں کو مسجد اقصا اور بیت المقدس کی حقیقت سمجھ میں آ سکتی ہے. لیکن مختصر قرآن مجید کی آیت اور وقت معراج, پھر اس کے علاوہ بھی اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں تو میں بالکل آؤٹ لائن دے رہا ہوں. اگر آپ کو ٹیکا لینے کی مجبوری ہے تو کوئی بات نہیں ہے, لیکن مجھے بڑی بے چینی ہوتی ہے جب لوگ آ کر مسجد میں تقریر یا خطبے کے دوران ٹیکا لے کے بہت ہی لیزی انداز میں بیٹھے رہتے ہیں, تو میں بہت بے چین ہو جاتا ہوں. مجھے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ آپ لائٹ لے کے خطبہ سن رہے ہیں, اسی لیے آپ ڈونٹ ٹیک اٹ ایزی. یہ چھوئے کا خطبہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے, اور خاص طور سے دیکھنے میں الحمدللہ کوئی آدمی صحت مند نظر آ رہا ہے, نوجوان ہے, پھر اس کو آگے ٹیکا لے کے پیچھے جا کے بیٹھنے کی وجہ کیا ہے؟ جس قوم کے نوجوان مسجد میں جمعہ کا 30 منٹ کا خطبہ اطمینان سے ایکٹیو اٹینٹیو اٹینشن میں رہ کر نہیں سن سکتے, اس بردا قوم کے نوجوانوں سے کیا امید کی جا سکتی ہے کہ وہ بیت المقدس صہیونی طاقتوں میں چھڑا سکتے ہیں؟ کیا امید کی جا سکتی ہے کہ وہ بابری مسجد حاصل کر سکتے ہیں؟ یہی ہماری مردنی کی دلیل ہے. ابھی میں جمعہ کے لیے تیار ہو کے باہر نکلا تو پڑوس میں کچھ لوگ مجھے گیٹ کے باہر برش کرتے ہوئے نظر آئے, طبیعت مچل گئی, خون کھول گیا اس بات کو دیکھ کر. ایک طرف مسجد اقصا کے اوپر لوگ قابض ہو رہے ہیں, بابری مسجد گرا کر 25 سال کا عرصہ ہو چکا ہے, مسجد ویران پڑی ہے اور امت مسلمہ کے بڑے طبقے کا یہ حال ہے کہ وہ جمعہ کے دن 1 بجے اپنے منہ کو دھوتا ہوا گیٹ کے باہر نظر آ رہا ہے. وائے ناکامی وتائے کارواں جاتا رہا, ہم اس امت کے تنزل کے کس دور سے گزر رہے ہیں؟ کاش یہ ہماری آنکھیں مناظر نہ دیکھ رہی ہوتی. ایک آدمی, کوئی عالم دین, کوئی ملت کا درد رکھنے والا, ملت کو جگانے کی کوشش کر رہا ہے, دل میں جوش ولولا لے کر آ رہا ہے مسجد کی طرف, اور اس کو ملت کا یہ حال نظر آ رہا ہے کہ مصلی آتے ہیں اطمینان سے صرف نماز شروع ہوتے وقت, مسجد خالی رہتی ہے, عادت سے زیادہ تقریر ختم ہو جاتی, ہر مسجد کا یہ حال ہے. کیا مسجد غفاریہ, کیا مسجد جباریہ, کیا مسجد الہیہ, کیا مکہ مسجد, کیا دلی کی جامع مسجد, جس مسجد کو ہم جمعے کے دن وقت میں بھر نہیں سکتے تو کیا منہ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بابری مسجد ہماری؟ یہ تو بھگوتا ہے. صرف ہمارے نفس کی جو ہے دھوکہ دہی ہے, یہ ہم مردہ ہو چکے ہیں, ہمارے اندر کوئی جان باقی نہیں, ہم نماز نہیں پڑھنا چاہتے, ہم اپنے زبان حال سے کہہ رہے ہیں کہ ہم کو مسجد نہیں چاہیے, ہم کو اسلام نہیں چاہیے, ہم کو رسول نہیں چاہیے, ہم کو خدا نہیں چاہیے, ہم کو ایمان نہیں چاہیے, ہم کو جنت نہیں چاہیے, ہم تو جہنم کا ایندھن بننے کے لیے تیار ہے. نعوذ باللہ من ذلک, خدا کرے کہ میرے الفاظ جھوٹے ہو. کیا کر رہے ہیں ہم لوگ؟ ہمارے بچے دل میں ایک ایک دو بجے تک سوتے رہتے ہیں, وجہ تو بہت دور کی بات ہو گئی, رات رات بھر باہر گزارنے کی عادت ہو چکی ہے, فونوں پہ آوارہ گردی ہو رہی ہے, کیسے امید کی جا سکتی ہے اس ملت سے کہ اس میں صلاح الدین ایوبی پیدا ہوں گے, خالد بن ولید پیدا ہوں گے, بلال حبشی پیدا ہوں گے, صہیب رومی پیدا ہوں گے, سلمان فارسی پیدا ہوں گے؟ کاش کے کوئی نوجوان ایسے نظر آتے جن سے میں پوچھتا کہ میں نے جن بزرگوں کے نام لیے ہیں کیا تم جانتے ہو ان لوگوں کو؟ چھوڑیے نوجوانوں کو, بزرگوں سے سوال کروں میں, کتنے لوگ ہیں جو ان افراد کی حقائق اور ان کی سیرت کے بارے میں جانتے ہیں؟ بہت سارے بڑے لوگ بھی ایسے
اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری زبان کھول دے اور جو بات میں کہنے جا رہا ہوں آپ کے دلوں میں اتار دے، حق کے الفاظ میری زبان سے نکلیں اور آپ کے دلوں کو تڑپا کے رکھ دیں۔ کیسے بتائیں ہم کو اپنی شادیوں میں، اپنے دلوں میں، اپنی دعوتوں میں، اپنے بستروں پر کتنے مسلمان ہیں جو مسجد اقصی کے چھوٹ جانے اور یہودیوں کا قبضہ ہو جانے اور ٹرمپ کے فیصلے کے بعد ان کو نیند آ رہی، کیا بے چینی ہو رہی، کیا آپ کا دل نہیں تڑپ رہا ہے، کیا آپ اپنی مقامی مسجد کو آباد کرنے کی کوئی کوشش کر رہے ہیں؟ کچھ نہیں، بلکہ سردی کا بہانہ ہے۔ وہ فجر کی نماز جس میں دو سب شروع میں ہوا کرتے تھے آج ہی سب ہو رہی ہے ہماری بستی کی مسجدوں میں۔ جو قوم اتنی سرد اور مردہ ہو چکی ہے، کیا کہوں میں، کیا اللہ کے عذاب کو دعوت دے، کیا زلزلے نہ آ جائیں، کیا طوفان ٹوٹ نہ پڑے، کیا زمین پھٹ نہ جائے، کیا آسمان گر نہ پڑے، کیا قوموں کی سنتوں کو مس نہ کر دیا جائے؟ اللہ کا کرم ہے، اس کا علم ہے، اس کی بردباری ہے، اس کی قوت برداشت ہے، اس کی غفاریت ہے، اس کا حق و کرم ہے کہ اس نے ہم کو جینے کا موقع دے رکھا۔ ورنہ حقیقت تو یہ ہے کہ میں اور آپ ایک سیکنڈ زمین پر سانس لینے کا حق نہیں رکھتے۔ بدر مقدس اور مسجد اقصی کی بات چل رہی تھی، میں اس کا رہا تھا کہ معراج کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصی میں آئے، تمام انبیاء علیہ السلام موجود ہیں، جبریل علیہ السلام نے ہاتھ پکڑ کر اللہ کے رسول کو امامت کے لیے آگے بڑھا تھا، اور بہت ساری اس کی تفصیلات میں صرف اشارہ کر رہا ہوں۔ اس لیے مسجد اقصی کی ہمارے پاس بہت زیادہ اہمیت ہے، اور پھر اس کے بعد اگر ہم غور کریں تو مختصر بات یہ ہے کہ کم از کم 14 انبیاء علیہ السلام کا ذکر ہم کو ملتا ہے جنہوں نے بیت المقدس میں قیام اختیار کیا ہمیشہ کے لیے یا کچھ وقت کے لیے، اور اس بات کے بھی امکانات ملتے ہیں کہ ان میں سے بہت سارے پیغمبروں کی قبریں بھی بیت المقدس میں موجود ہیں۔ میں ان کے نام لے رہا ہوں، 14 انبیاء کا ذکر ہم کو ملتا ہے، ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، لوط علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، صالح علیہ السلام، زکریہ علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام، اور 15ویں ہستی ہے میرے اور آپ کے آپار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی گزر مسجد اقصی سے معراج کے موقع۔ پھر آپ غور کریں تو پتہ چلے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشاد میں فرمایا کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا، میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا۔ یہ شرط بہت سارے لوگ سناتے ہیں، ہم انڈین ہیں تو ہم بولتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ مجھے ہندوستان سے خوشبو آ رہی ہے، ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے، اس لیے یہاں خواجہ غریب نواز پیدا ہوئے، اور مسلمانوں کی بڑی تعداد یہاں پر ہے، ہندوستانی مسلمان سے زیادہ عاشق رسول کوئی نہیں، یہ تو ہمارا کام۔ اور اگر جماعتوں اور فرقوں اور دوسرے ہر قسم کے طبقوں کو دیکھا جائے تو ہر طبقہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایک گروہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا، وہ ہمیشہ اور کوئی دوسرا نہیں، یہ تو غریب کا دعویٰ، اس کو چھوڑ دیجیے۔ لیکن آپ غور کیجیے یہ ارشاد کا تفصیل کیا بتاتا ہے، آپ نے فرمایا کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر قائم رہے گا، اس کی مخالفت کرنے والا اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا، ہاں انہیں تکالیف ہوں، ہاں انہیں تکالیف ہوں، اور تکالیف جس کو نہیں کی پیغمبر کو بھی تھی، اللہ کے نبی نے بھی تکالیف چلی، ہجرت بھی کی، جہاد بھی کیا، فتح مکہ بھی حاصل کیا، اپنے دندہ نے مبارک شہید کروائے، اپنے نالے نے مبارک کو خون سے آلودہ کیا، اور بہت ساری اس کی تفصیلات۔ تو تکلیف اللہ کے راستے میں ہر ایک پڑے اس کو تکالیف ہوں گی، یہاں تک کہ اللہ کا حتمی فیصلہ آئے گا اور وہ اسی پر قائم رہے گا۔ وہ تختہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے بارے میں پیشین گوئی فرما دے تو صحابہ کرام بے چین ہو جائے اور فوری سوال کرتے اللہ کے رسول کو کون لوگ ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بیت المقدس اور اس کے اطراف کے رہنے والے لوگ، وہ بیت المقدس
اب وہ 1400 سال کا حصہ تو فی الحال چھوڑ دیجیے، صرف گزشتہ 100 سال کی داستان کا ایک آؤٹ لائن میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، 10-15 منٹ کا ٹائم باقی ہے. یہ جو یہودی آبادی اور یہودی ریاست کا جو آغاز ہوا اس کے پورے 100 سال مکمل ہوئے. تاریخ بتا دیجیے کہ 2 نومبر 1917 کو برطانیہ، جب برطانیہ کا دور تھا، امریکہ کا دور تو نہیں تھا 100 سال پہلے، اور آپ خود بھی جانتے ہیں ہندوستان کے اوپر ہی نہیں پوری دنیا کے اوپر استعمالیت کا راج تھا. پورے غیر ملکی فرانس، جرمنی، برٹین، ہالینڈ، یہ سب ممالک جو ہے دوسرے ممالک کو فتح کرنے کے لیے وہاں پر بزنس کے سینٹرز قائم کر کے وہاں گھسے اور ان ممالک کو اپنے کنٹرول میں لے لیا. ہندوستان بھی اس کا شکار رہا 200 سال تک، یہ تو آپ اچھی طرح جانتے ہیں. تو 2 نومبر 1917 کو برطانیہ نے ایک اعلان کیا جس کا نام بلفور ہے. بلفور اعلان کے ذریعے سے اس نے اعلان کیا کہ فلسطین کے علاقے میں دنیا بھر کے سارے یہودی آ کر جمع ہو گئے اور ایک یہودی مملکت قائم کرنے کا اس نے آغاز کر دیا. یہ پہلا قدم تھا. اس کے بعد اس اعلان کے خلاف، جیسا کہ حدیث میں آپ نے سنا کہ بیت المقدس اس کے اطراف رہنے والے ہمیشہ حق پر قائم رہیں گے، تو یہ اور بات ہے کہ دنیا بھر کے مسلمان تو اس سلسلے میں ذرا ٹیکا چھوڑ کے سامنے آئیے. مہربانی فرمائیں، آپ میرے حال میں رحم کیجیے، میں آپ سے بہت عاجزانہ گزارش کر رہا ہوں کہ مجھے کوئی ٹیکا لیتے ہوئے نظر نہ آئے. پلیز مہربانی فرمائیں، کوئی برا مت مانیے، ہم مسجد میں اللہ کے گھر میں ہیں اور ہفتے میں ایک موقع ملتا ہے، یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ بہت سے اجتماع درست وغیرہ بھی ہوتے ہیں، لیکن جمعے کی بات خاص ہے، اس لیے ذرا اس میں ایکٹیو رہنے کی کوشش کیجیے. تو ہوا یہ کہ اس کے خلاف پہلے فلسطین میں بیت المقدس اور اس کے اطراف کے رہنے والوں نے احتجاج بلند کیا، اور یہ احتجاج ہر زمانے میں اس کے بعد سے ہوتا رہا. 2 نومبر 1917 کے بعد 1919 میں 1920 میں 1921 میں 1930 میں 1931 میں 1936 میں زبردست ہڑتالیں ہوئی. فلسطین پورا سراپا احتجاج بن گیا برطانیہ کے اس حکم کے خلاف، اور سرخ بڑا مظاہرے ہوئے، کئی تنظیمیں اٹھی. لیکن آپ جانتے ہیں کہ پورے 100 سال کے اندر اہل فلسطین کی ہر کوشش کو ظالموں نے ناکام بنایا، اور ہمارے ظالم حکمران جتنے عرب ممالک اور مسلم ممالک کے حکمران تھے، ان سب نے یہودیوں کا، برطانیہ کا، اور اس صدی کے آخری حصے سے ابھی تک امریکہ کا ساتھ دیا. یہ تو ہوتا، نتیجہ یہ ہوا کہ یہودی بستی آگے بڑھتی چلی گئی، یہاں تک کہ آپ کو ہندوستان کی آزادی کی تاریخ تو یاد ہوگی. لیکن اب میں اگر فلسطین سے اور بیت المقدس سے اور مسجد اقصی سے ایک مسلمان ہونے کے ناطے محبت رکھتا ہوں، تو مجھے یہ بات معلوم ہونا چاہیے کہ یہودی حکومت، اسرائیل ایز اے اسٹیٹ، ایز اے کنٹری قائم ہونے کا اعلان کب ہوا؟ 29 نومبر 1947، 29 نومبر 1947 کو اسرائیلی حکومت قائم کر دی. جس وقت یہ اسرائیلی حکومت قائم ہوئی تو فلسطینیوں کا 54.7% زمین کا حصہ اسرائیلیوں کے حوالے کر دیا. 54.7% آف فلسطینین ارتھ ہینڈڈ اوور ٹو جیوز. اس کے بعد اگر ہم آبادی کا حساب لگائیں تو پتا چلتا ہے کہ اس وقت یہودیوں کی آبادی وہاں صرف 55,000 تھی. 1947 میں جب یہودی حکومت قائم ہوئی تو وہاں ان کی آبادی 55,000 تھی، اور اب یہ آبادی یہودیوں کی بڑھ کر 6.46 لاکھ، یعنی 6,46,000 تک پہنچ چکی. کسی نہ کسی بہانے سے، مختلف طریقوں سے وہاں پر لا کر یہودیوں کو بسایا گیا، اور یہ سلسلہ ابھی چل رہا ہے. اور پھر یہ آبادی اور یہودی حکومت کے خلاف بہت ساری تنظیمیں اٹھی، لیکن ایک تنظیم بہت بڑھ چڑھ کر آگے بڑھی جس کا نام اخوان المسلمین. اخوان المسلمون نے، جس کے بانی
حسن البنا کے، اس کا قیام 1928 میں 1928 میں قیام اس کا عمل میں آیا، اور 20 سال کے اندر آپ جانتے ہیں کہ کوئی تنظیم بنانا، عوامی تحریک چلانا، لوگوں کو دین کی طرف پہل کرنا، ان کے اندر دینداری پیدا کرنا، پھر دینداری کے بعد ان کے اندر جہاد کی وہ اسپرٹ پیدا کرنا، یہ کوئی کھیل نہیں، سب سے مشکل طریقہ یہ حضرت حسن بنا نے کیا، اور اخوان المسلمین کے 10,000 سپاہی 20 سال کے بعد تیار ہوئے، اور جب 1947 نومبر 29 کو اسرائیلی حکومت قائم ہو گئی تو حسن البنا کی 10,000 نوجوانوں کی ایک اور مجاہدین کا ایک دستہ انہوں نے یہودیوں سے لڑنے کے لیے بھیجا، لیکن ظاہر ہے کہ ایک حکومت جس کے پیچھے دنیا کی بڑی بڑی طاقتیں لگی ہوئی ہیں، ان کے پیچھے سائنس ہے، ٹیکنالوجی ہے، پیسہ ہے، اپنے لوگوں کی منافقت بھی ان کے پیچھے لگی ہوئی ہے، تو ظاہر ہے کہ ان سے ٹکر لینا کوئی آسان کام نہیں ہے، لیکن جو مجاہد بھی سبھی اللہ ہوتا ہے وہ دنیا کے اسباب پہ نظر نہیں، وہ تو اپنی جان لڑا کے شہید ہونے کی تمنا لے کر آگے بڑھتا ہے۔ چنانچہ 10,000 اخوان المسلمین کے مجاہدین یہودیوں سے ٹکرائے اور شہید ہوئے۔ پھر اس کے بعد 1956 میں ایک اور جنگ ہوئی، 56 کی جنگ فلسطینیوں کے اوپر اسرائیل، برطانیہ اور فرانس نے مل کر مسلط، اور اس میں بھی بہت زبردست فلسطینیوں کا خون خرابہ ہوا۔ پھر اس کے بعد 5 جون 1967 کا وہ واقعہ جو ہماری زندگیوں کے آغاز کا زمانہ تھا، جو بزرگ حضرات ہیں وہ اچھی طرح جانتے ہیں، اور جو 67 کے بعد پیدا ہوئے ان سے آنے سے کچھ پہلے کا یہ واقعہ کہ مصر، شام اور اردن، یہ تین ممالک مل کے اسرائیل سے جنگ لڑنے کی تیاری کر رہے، اور بلکہ جنگ ہوئی، لیکن اچانک امریکہ کے اس جنگ میں کود پڑنے کے بعد راتے رات اسرائیل نے مصر، شام اور اردن کے کھڑے ہوئے سینکڑوں فوجی طیاروں کو تباہ و برباد کر دیا، قبل اس کے جو اڑان بھرتے اسرائیل پر بمباری کرنے کے لیے، اس سے پہلے ہی اسرائیلی طیاروں نے مصر، شام اور اردن کے طیاروں کو تباہ و برباد کر دیا، جس کے نتیجے میں پوری ان لوگوں کی فوجی تیاری ختم ہو گئی۔ پھر اور معرکہ 1967 میں جو ہوا، تو اس کے بعد جو لاس ہوا ہے اسلامی مملکتوں کا، اطراف کے بڑے علاقوں پر اسرائیل نے پھر مزید قبضہ کر لیا۔ اس کی تفصیل اس طرح سے ہے، 1967 5 جون کو اسرائیل نے شام اور اردن اور فلسطین پر حملہ کر کے مغربی کنارے کے 5,878 کلومیٹر کے علاقے پر قبضہ کیا، اسی طرح غزہ کے 363 کلومیٹر کے علاقے پر قبضہ کیا، اور مصر کے صحرا سینا کے 61,198 مربع کلومیٹر پر قبضہ کر لیا۔ اطراف میں اسرائیل کا ایکسپینشن بڑھتا چلا گیا، جنگ تو مسلمان کرنے کے لیے تیار تھے، اس وقت بھی فوجی تیاری کی تھی، تیاری ان کے پاس تھے، فوج کی حکومتیں رہی، لیکن کسی نہ کسی وجہ سے یہ پسپا ہو گئے۔ اور تاریخ کی تفصیلات میں لکھا ہے کہ ایک ملک کے فوجی سپہ سالاروں میں 56 یا 57 مسلمان فوج کے سپہ سالار انگریز تھے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حکم دیا ہے کہ اے مسلمانوں، اے ایمان والوں، یہود و نصارہ کو اپنا والی اور مددگار نہ بناؤ، اپنا دوست نہ بناؤ، یا کی دوست اہم ترین عہدے ان کے حوالے نہ کرو۔ یہ کیا مسلمانوں نے، نتیجہ یہ ہوا کہ پسپا ہو گئے۔ چلیے، اس کے بعد جو فوجیوں کی ہلاکت ہوئی ہے اسی جنگ میں، 1967 کی جنگ بڑی خونے جنگ، مسلمانوں کا بھاری نقصان، اس کے اندر 10,000 مصری سپاہی ہلاک ہوئے، 6,000 اردن کے سپاہی ہلاک ہوئے، 1,000 شام کے سپاہی ہلاک ہوئے، اور 3,30,000 فلسطینی بے گھر کر دیے گئے۔ یہ 1967 کی جنگ کا قصہ ہوا۔ پھر 1973 میں 1973 میں ایک اور جنگ ہوئی، اس جنگ میں ایک اور علاقہ ملک شام کا یہودیوں نے قبضہ کر لیا، اور پھر یہ سلسلہ چلتا رہا۔ اب جب سے ہم نے ہوش سنبھالے ہیں میں اور آپ، ہم دیکھ
47 کے مہینے میں یہودی فوجیں فلسطینی علاقوں میں گھس جاتی ہیں، بمباری کرتی ہیں، ان کے علاقوں کو تباہ کر دیتی ہیں۔ ہر رمضان میں اس لیے دیکھتے ہیں، ہم تو آنکھ کھلے سے ہی دیکھ رہے ہیں، فلسطینیوں کی لاشوں کو ہم دیکھ رہے ہیں، معصوم بچوں کی لاشوں کو ہم دیکھ رہے ہیں، روتی ہلکتی آنکھوں کو بکا کرتی ہوئی خواتین کو ہم دیکھ رہے ہیں۔ لیکن آپ دیکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک گروہ ہمیشہ ہم پر قائم رہے گا، دنیا کی کوئی طاقت ان کو حق سے نہیں روک سکے گی، ان کا عزم اور حوصلہ کبھی کم نہیں ہوگا، یہاں تک کہ اللہ کا حتمی فیصلہ آئے گا۔ 100 سال پورے ہو چکے ہیں، فلسطینیوں نے اتنے ظلم و ستم برداشت کیے ہیں، اس کے باوجود اپنے جیسے ڈرے ہوئے نہیں ہیں، بولو سہنے ہوئے نہیں ہیں۔ بولو ابھی جو ٹرمپ کا فیصلہ گزشتہ ہفتے سامنے آیا، اس کے بعد سے فلسطین ایک بار پھر غیظ و غضب کا شکار ہے، عوام غیظ و غضب میں اٹھ رہے ہیں، زبردست احتجاج ہو رہے ہیں اور یہودیوں کو للکارا جا رہا ہے، وہاں کے بچے کے اندر بیت المقدس کی حفاظت کا عزم و حوصلہ مزید بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ قرآن مجید نے جی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب مسلمانوں کو اطلاع دی جاتی ہے کہ سارے لوگ تمہارے خلاف متحد ہو گئے ہیں، تو ان کا جوش جہاد اور جوش ایمانی مزید بڑھ جاتا ہے اور وہ کہہ اٹھتے ہیں کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، کہ بے شک ہمارے لیے ہمارا مددگار اللہ ہی ہمارے لیے کافی۔ یہی صورت حل فلسطینیوں کی۔ اپن جا کر ایک بچہ پکڑے گیا، باقی پورے جن کے گھروں میں پڑ گیا، پھر اس سے کوئی بات نہیں کرتا، انہیں باعث بری بھی ہو کے اگر تو نہیں بھائی تو جا کے ایسے ذرا اسے احتیاط سے رہنا، ہم یہ ڈرے ہوئے ہیں۔ فلسطینیوں میں کیسے تھی، فلسطینیوں نے ابھی بھی اس بات کا اعلان کر دیا ہے، سعودی عرب ہمارا ساتھ نہ دے، مصر ہمارا ساتھ نہ دے، اردن ہمارا ساتھ نہ دے، شام ہمارا ساتھ نہ دے، کوئی عرب ملک ہمارا ساتھ نہ دے، کوئی مسلم ملک ہمارا ساتھ نہ دے، ہم تنے تنہا بیت المقدس اور مسجد اقصی کی حفاظت کریں گے۔ یہ بچے کا عزم ہے فلسطینیوں، وہاں سے توپ سے بمباری اور گولہ بارود چھوڑا جاتا ہے یہودی سائڈ سے، تو ادھر سے فلسطین کا بچہ بھاگتا ہوا آپ کو نظر نہیں آئے، بھاگو رہے بھاگو گھر میں بھاگو رہے، اپنے بچے کا پولیس والے کو پتہ مارتے بھاگے بھاگ جاتے، چھچوڑا بنا ہے ہمارے اندر، یہ چھچوڑا بن فلسطینیوں میں نہیں ہے، فلسطینی کھڑے رہتے ہیں، وہ بم اور توپ اور گولا چھوڑتے ہیں، تو ادھر سے فلسطینی غلیظ سے پتھر مارتے ہیں، ٹائر جلا جلا کے ان کی طرف پھینکتے ہیں، اور چھوٹا ہو یا بڑا ہو جو پتھر ان کو ہاتھ لگتا ہے اٹھا کے ان کو مارتے ہیں اور ڈٹے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے حوصلے میں اضافہ فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم جیسے کمزور ناکارا مسلمانوں کو ایمان کی چنگاری، ایمان کا جوش، ایمان کا ولولہ، ایمان کی حلاوت نصیب فرما۔ ہم لوگ کیا زندگی گزارے، ذرا غور کیجیے، پھر آپ غور کیجیے کہ تفصیلات تو بہت ساری ہیں، آپ کو ایک ریفرنس دیتا ہوں، آج منصف اخبار میں صفحہ نمبر 6 پر آپ کو فلسطین کی پوری تاریخ کی تفصیلات ملی، 150 کا مضمون ہے، بہت اہم ترین مضمون ہے، آپ کو پڑھیے، بہت ساری چیزیں پڑھتے ہیں آپ، آج کے منصف کا فلسطین سے متعلق مضمون آپ پڑھیے، آپ کو معلوم ہوگا کہ فلسطین کا مسئلہ کیا ہے، بیت المقدس کا مسئلہ کیا ہے اور عرب ممالک کا اس کے اندر رول کیا ہے۔ اب ٹرمپ نے اعلان کر دیا کہ اسرائیل کا کیپٹل جیروشلم شہر القدس ہوگا، پورے عرب ممالک کو سلام سن کوئی آواز نہیں، او آئی سی کا صدر طیب اردوغان ایک شیر ہے جو دہاڑ رہا ہے پوری دنیا، اس نے او آئی سی کا ہنگامی اجلاس طلب کیا استنبول میں، آپ نے تصاویر دیکھی، اور اس بات کا اعلان بھی دے گا، پورے مسلم حکمرانوں کا ایک بہت بڑا مجمع، تصویر دیکھ کے اعلان دیکھ کے ایک سیکنڈ کے لیے دل کو تھوڑا سا سکون ملا، ہمارے اردو اخبارات میں بڑی تصاویر چھپی اور تھوڑی دیر کے لیے دل کو اطمینان ہوا کہ پورے مسلم ممالک نے ٹرمپ کے فیصلے کو مسترد کر دیا، شہر القدس اسرائیل کا نہیں فلسطین کا دارالخلافہ ہوگا، کیپٹل ہوگا، ہیڈنگ دیکھ کے فوٹو دیکھ کے بڑا اطمینان ہوا، سائڈ میں نظر پڑ
ایک چھوٹا سا کالم بارڈر جس میں لکھا تھا اس اجلاس میں سعودی عرب کے کسی حکمران نے شرکت نہیں کی، نہ شاہ سلمان گئے، نہ ان کے صاحبزادے تشریف لے گئے، نہ ان کی کیبنٹ کا کوئی منسٹر گیا، صرف ایک چھوٹے عہدیدار کو نمائندہ بنا کے بھیجا۔ اور آج مزید تفصیلات آ رہی ہیں اخبارات میں کہ پورے عرب ممالک میں سے کسی بھی عرب ملک کا حکمران اس اجلاس میں شرکت نہیں کرا۔ جو مین صدر ہوتا ہے یا کنگ ہوتا ہے یا وزیر خارجہ ہوتا ہے یا وزیر داخلہ ہوتا ہے، ایسی کسی ہستی اور سسلت اس اجلاس میں شرکت نہیں کی۔ ایک معمولی عہدیداروں کا نمائندہ بنا کے بھیجا۔ اس سے کیا محسوس ہوتا ہے؟ ٹرمپ نے، امریکہ نے، اسرائیل نے محسوس کر لیا کہ عرب حکمران تو ہمارے ساتھ عوام ہے۔ ایک چوتھی وزیر اعظم جو تھی اسرائیل کی، اس نے کہا تھا بیت المقدس میں ٹھہر کر مسجد نبوی کی طرف رخ کر، مدینہ منورہ کی طرف رخ کر کے اس نے کہا تھا کہ بیت المقدس پر تو ہمارا قبضہ ہو چکا ہے، اب ہمارا اگلا نشانہ حجاز ہے۔ اور اس خاتون نے کہا تھا کہ مجھے مکے اور مدینے سے اپنے آبا و اجداد کی خوشبو آ رہی ہے۔ ابھی چند دنوں سے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کا کلپ بہت وائرل ہو رہا ہے، اور جب بھی اسرائیل کا کوئی مسئلہ، فلسطین کا کوئی مسئلہ آتا ہے، اسرار احمد صاحب کا وہ کلپ بہت وائرل ہوتا ہے، جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ اللہ کے نبی کا ارشاد ہے کہ قیامت کے قریب یہودیوں کی بستی قائم ہوگی۔ انہوں نے حدیث کی روشنی میں بتایا، انہوں نے تو حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتباہ کے طور پر پیش کیا، لیکن ہم کیا سوچ، یہ تو اللہ کے نبی کا شرط ہو گیا رہتا، ہم کیا کریں، یہ سوچیں ہمیں، ہم لوگ کیا سوچ رہے ہیں، یہ تو ہونے والا ہے بھیا، ہم کیا کریں گے، جو ہو رہا ہونے تو ہم اپنے مسائل دیں گے، ہماری سوچ ہے۔ تو بہرحال جو اللہ کی مرضی اور مشیت ہے وہ تو ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرا اور آپ کے ایمان کا امتحان بھی ہوگا۔ میرا اور آپ کا اس میں کیا رول ہے؟ اب ان کا نشانہ مکہ اور مدینہ، سو سال کی کوشش کے بعد انہوں نے مضبوط اسرائیل حکومت قائم کر دی، اور ان کے حوصلے اتنے بڑھ گئے کہ اپنے کیپٹن کو انہوں نے تل اویو سے اٹھا کر بیت المقدس میں شفٹ کر دیا۔ چند دس مند حکمران ہیں جو تڑپ رہے ہیں، بلک رہے ہیں، عوام ہیں۔ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ عرب حکمران تو ہمارے بھی ساتھ ہیں، لیکن مسلم عوام ہمارے رستے میں سب سے بڑی رکاوٹ، عوام سراپا جہاد بنے ہوئے، عوام سراپا احتجاج بنے ہوئے ہیں، عوام رکاوٹ بنے ہوئے ہیں۔ اسی لیے آپ دیکھیے، غور کیجیے، ہوش کے ناخن لیجیے، دنیا بھر میں ڈیموکریسی، آزادی، جمہوریت کا راج آلاپنے والے عرب ممالک میں جمہوریت کیوں نہیں لاتے؟ کتنے عرب ممالک میں جمہوریت ہے؟ پوروں میں یا تو ڈکٹیٹرشپ یا مونارکی، بادشاہت ہے یا ڈکٹیٹرشپ، وہاں جمہوریت نہیں، وہاں الیکشن نہیں، الیکشن ہوگا تو عوامی حکومت آئے گی، عوام جو چاہے وہ کرنا پڑے گا، اور عوام کبھی نہیں چاہتے کہ بیت المقدس اور مسجد اقصا مسلمانوں کے حوالے کی، یہودیوں کے حوالے کی۔ چنانچہ وہ لوگ عوامی حکومت ان ممالک میں نہیں آنے دیتے، اس لیے شاہوں کا سپورٹ کرتے ہیں، ڈکٹیٹرز کا سپورٹ کرتے ہیں، جس کے بلبوتے پہ قذافی حکمراں بنا، کس کے بلبوتے پہ ضیاء الحق اور پرویز مشرف حکمراں بنے، کس کے بلبوتے پہ صدام حسین حکمراں بنا، سب امریکہ کے بلبوتے، اور جب تک ان سے کام لینا تھا لیا، پھر ان کو تباہ و برباد کر کے ختم کر۔ اب یہ عرب ممالک کا یہ حال ہو رہا ہے، لیکن اس میں میرا اور آپ کا کیا معاملہ ہے؟ ہم تو یہاں عوامی حکومت دے رہے ہیں، ہم احتجاج کر سکتے ہیں، احتجاج نہیں کر سکتے، اس کی ہمت نہیں رہی۔ اب آج سے 20-25 سال پہلے ہم لوگ جلوس نکالتے تھے، احتجاج کرتے تھے، امریکہ کے کونسل آفس جاتے تھے، حکومتوں پہ دباؤ ڈالا کرتے تھے، وہ سب ختم ہو گیا۔ اب ایک احتجاجی جلسہ آج ہے، پھر چھوٹے چھوٹے جلسے الگ ہیں، وہ مسجدوں میں، میدانوں میں ہیں۔ اس کی رپورٹ اپنا ہی میڈیا، اردو اخبارات، اردو چینلز، لوکل چینلز کر لیتے، اپن بول لیتے، اپن سن لیتے، وہاں تک پہنچتی کے لیے خرچ جو بھی ہے، کچھ تو ایک بیداری، ہلکی سی چنگاری جو دن بدن مدھم ہوتی جا رہی ہے، کم از کم اس کو سلجھائے رکھیے۔
اور دوسری چیز کیا ہے، ہم لوگ مسجدوں کو آباد کرنا، میں ہر جمعہ میں عرض کر رہا ہوں، ہماری مسجد لگی نا، ہم نماز نہیں پڑھنا چاہتے، پوری طرح نمازوں کو چھوڑیں گے۔ تو ایک ہی گزارش آپ سے وقت خود گیر ہو چکا ہے کہ آپ مسجد میں آئیے، آپ اپنے گھر کی مسجد کو آباد کیجئے، گھر کے پاس کی، تو پھر مسجد اصغر اور بابری مسجد کی بات اس کے بعد، پہلے ہماری لوکل مساجد کی آباد کیجئے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عنایت فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔